من الله والملائكة راجعون بہتر جنازوں کی برآمدگی ہونے والی ہے مگر اس سے پہلے اس کا سیرا برآمد کروانا چاہتا ہوں جس کی پاک بہن مدینہ میں اکبر کے قدموں پہ نشان رکھ کر لوگوں کو کہتی تھی اکبر پہلی آ گئی تو نہیں آیا اللہ تمہاری بیٹیوں کو پردہ سمر کے میں شکر گزار ہوں اپنے بھائیوں کا انجمن رضا کا جنہوں نے اتنی دیر انتظار کیا میں اپنے بھائی کی گلوں سے زیادہ نہیں بچاؤں گا پیشن زہرا کی چادر کی کربلا کے بہتر جنازے پر عمل کروائے گا لیکن جس جنازے میں دیکھو جس جنازے کی میں بات کرنے لگا ہوں یہ اس کا جنازہ ہے جس کی لاش دیکھ کر حسین جیسا صابر کربلا اکبر کی اذان سے شروع ہوئی میں نے پڑھ دیا تم نے سن لیا کربلا اکبر کی اذان سے شروع ہوئی کربلا حسین کے سجدے پہ ختم ہو گئی میری بیٹیوں سب سے چادر نہ اٹھانا کیونکہ جب بھائی کا جنازہ ہو اور کوئی آئے رہا ہے شام سے حسین بھائی جی جب میں شیرا نکالوں گا آپ زیادہ کریں گے جتنا میں نے وقت کہا ہے ایک منٹ زیادہ نہیں پڑے گا جناب شہر آپ کی قسم میں تقریباً آدھا کلو میٹر پیدل دوڑ رہا ہوں تاکہ میرے بیٹا عظیم شاہ اور آپ کی انور کا رشا لگائے گا میں شکر گزار ہوں آپ نے انتظار کیا ہے آپ نے حسین کے ذاکر کا انتظار کیا مر گئی وہ مدینہ میں جس نے اکبر ہے شہروں دیکھو وہ ایسے باتیں کرنا جیسے
محمد کی نادار ماتم نہیں آتا محمد کی جمع محمد کی جمع ایشن آدم کا جشن علیم نردار لے دیا بابا شاہ شاہ مسئول عدیلہ حسائے حسائے دیا بابا بیویا میرے شرف جانو زیادہ مردہ تجھے چھوڑ دے رہا ہے تر میں نے اکمل چھوڑی میں پالا ہے برداشت کے لئے حسائے لردہ بسم اللہ بسم اللہ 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 نشر من اللہ وفد الدلی علم دل مائتا ایک بلو چھوڑ دیا جاتا تھا حسین قبر پہ آتا تھا امیر ہونے و بلو جنر و شیع حسین دیا رائے اللہ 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 یا شہو شہو اللہ اللہ دیا رائے حسین میں غلط ہوں ایک بیٹے کا مختصر میں دیکھوں تو برداشت کر جائے وہاں بڑا حوصلہ والا ہوگا واحد علیہ پر ہے اکبر کے گھوڑا چڑھا چار شخص مشکل ہو گئے پتھروں کا باطل دیا شجاعت دیا والے حسین عائشہ وہ بیٹے بولی والے یہ منظر بنا اس کے گھوڑے منظر بنا یا اللہ کے حوالے پہلے کا بردار شجاعت دیا والے عائشہ بولی ماشاءاللہ دے اور گجرا مالا تمہارا
پہ میرے بیٹیو جس دن بیٹھے کو شہرہ سجاؤ نا دو رکھتے